बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोमिनीन मोमिनात एक मरतबा सूरह मुबारक फ़ातिहा, 3 मरतबा सूरह मुबारक इखलास की तिलावत फरमाकर आज के हमारे बानियान मजलिस जनाब हाजी अब्बास रज़ा शाह साहब रिजवी और रिजवी फैमिली के जमी मरहुमीन, पढ़ने सुनने वालों देखने वालों के जमी मरहुमीन मरहुमात बिलाखस हाजी साहब के वालिदैन शरीफ़ैन और उनकी मरहुमा ज़ौजा सैयदा कनीज़ फ़ातिमा रिजवी बिनते सैयद औलाद हुसैन बुखारी को ईसाल फरमा दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दॉल्लीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व बिही नस्तईन व हुवा खैरु नासिरिन व मुईन। अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु अला अहलिहा अम्मा बअदु फ़क़द क़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि इन्न लिल हुसैनि हरारतन फिल क़ुलूब ला तबरदुहु अबदा। सलावत नैपकिन दे दिया। काबिल कदर सादात किराम मोमिनीन व मोमिनात, आज की मजलिस इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जो हाजी अब्बास रज़ा शाह साहब रिजवी और रिजवी फैमिली के ज़ेर एहतमाम और अलमैदी सेंटर बिलअख़स आगा ख़ाबर अली ख़ाबरी आगा मुख्तार हुसैन की मुआवनत से, ज़ाकिरीन की करम फरमाई से, मोमिनीन मोमिनात की इनायत से हो रही है। इसका उन्वान सुखन है बरक़ात मजलिस हुसैन अलैहिस्सलाम नंबर 10। आज अशरा मुकम्मल हो जाएगा। आज मैंने जो मटेरियल आपके लिए चुना है ये इंशाअल्लाह 9 की 9 मजालिस के साथ साथ ये भी बहुत रिमार्केबल होगा, यादगार होगा और आज हम किसी नतीजे पर पहुंच जाएंगे। अगरचे बहस नामुकम्मल है, जैसा अर्ज़ किया था 90 मजलिस और पढ़ी जा सकती है बरक़ात मजलिस हुसैन पर। ये जो मैं खिताब कर रहा हूँ बेसरो सामानी में बैठा कहीं हूँ, किताबें कहीं हैं, मखतूतात हैं हौज़े के, जिनसे मैं इस्तिफ़ादा करके आपकी खिदमात आलिया में री राइट करके बाकायदा मजलिस तैयार करता हूँ। आज तकरीबन मैंने 10 रिवायात नोट की हैं, बल्कि हो सकता है टाइम हुआ तो 12। बग़ैर किसी मुकदमे के जल्दी जल्दी वो रिवायत बयान करता हूँ और फिर एक वाक़या और इल्तिमास से दुआ।
امام حسین علیہ السلام نے خود ارشاد فرمایا، من دمعت عیناہ فینا قطرتن بوأہ اللہ عز وجل الجنہ، احقاق الحق، جلد نمبر 3، صفحہ نمبر 500، جلد نمبر 5، صفحہ نمبر 523۔ امام مظلوم کربلا نے فرمایا، اگر کوئی شخص ایک قطرہ آنسو کا ہمارے لیے بہا لے، اس ایک قطرے کا اجر یہ ہے اللہ اسے جنت کا مستحق بنا دیتا۔ امام سجاد علیہ السلام نے فرمایا، ایما مومن دمعت عیناہ لقتل الحسین ومن معه حتى يسيل على خديه بوأه اللہ فی الجنہ۔ یہ اہل سنت کی کتاب ہے غرفہ، یا نابی المبدت، صفحہ نمبر 429 میں ہے۔ امام فرماتے ہیں، جب کوئی مومن قتل شہید اعظم کے لیے اور اس کے ساتھی آنسو بہا دیں اور وہ آنسو ان کے چیکس پہ، ان کے رخساروں پہ جاری ہو جائیں، اللہ اسی وقت ایک کمرہ نہیں، کمروں کے کمرے جنت میں ان آنسوؤں کے عوض الاٹ کر دیتا۔ ارشاد ہوا، ما من رجل ذکرنا او ذکرنا عنده یخرج من عینہ ماء، الغدیر کی جلد نمبر 4 میں صفحہ نمبر 202 میں یہ لکھا ہے، اگر کسی شخص کے پاس ہمارا ذکر ہو یا وہ ذکر کرے ہمارا اور پانی جاری ہو جائے اس کی آنکھ سے، ولو مثل جناح البعوضہ، اگرچہ مچھر کے پر کے برابر کیوں نہ ہو، الا بنى اللہ لہ بیتا فی الجنہ، اللہ عز و جل اتنے چھوٹی سی مقدار کے آنسو کے عوض جنت میں اس کے لیے رائٹ اوے محل بنا دیتا ہے، گھر بنا دیتا ہے۔ وجعل ذلك حجابا بینہ وبین النار، وہ ایک چھوٹا سا آنسو جس سے مچھر کا پر بھیگتا ہے، اسے اللہ جہنم کے درمیان اور اس کے درمیان حجاب بنا دیتا ہے کہ جہنم کی آگ وہاں تک پہنچ نہیں سکتی جہاں تک حسین کے عزادار کا آنسو موجود۔ بہار کی 45 صفحہ 313 پہ انہی صادق آل محمد سے ہے، کل الجزع والبکاء مکروہ سوى الجزع والبکاء علی الحسین، ہر ایک کے لیے رونا چلانا مکروہ ہے کم از کم، مگر حسین کے لیے رونا چلانا سنت و مسنون و مستحب ہے۔ فعلى مثل الحسین فلیبکی الباکون فإن البکاء علیہ یحط الذنوب العظام، بہار کی 44 254، اس مضمون کی ایک روایت پہلے گزری ہے۔ امام الرضا نے فرمایا، جو مومن ہیں ان کو چاہیے کہ وہ ہمارے جد کے لیے روئیں، اس لیے کہ حسین پر رونا بڑے بڑے گناہوں کو بخشوا دیتا ہے۔ بلکہ اصل ترجمہ کروں تو بڑے بڑے گناہوں کے محل گر جاتے ہیں، تہس نہس ہو جاتے ہیں حسین ابن علی کی بکا کے عوض۔
वसाइल शिया जिल्द नंबर 10 सफ़ा 469 इमाम सादिक फरमाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी जअला, उस अल्लाह का शुक्रिया कि जिसने करार दिया लना, हमारे लिए, मई यफदो इलैना वयमदहुना वयरसी लना, अल्लाह का शुक्र है हमारे मोहम्मद के लिए, अल्लाह ने न्याज वाले मोमिन भी बनाए, मदा खान भी बनाए, मरसिया पढ़ने सुनने वाले भी बनाए। बिहार की 44 284 पे लिखा है, इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम ने कहा मन कान यौम आशूरा यौम मुसीबत ही व हुज़्ने व बुकाए जअलल्लाहु अज़्ज़ व जल यौमल क़ियामते यौमल क़ियामते यौम फरहतिन व फरहते व सुरूरे, फरमाया जो बंदा आशूर के दिन मुसीबत, हुज़्न और बुका में गुजार दे, क़यामत के दिन अल्लाह उसके लिए फरहत और सुरूर का बना देता है। उयून अखबारुर रज़ा में सादिक आले मोहम्मद का कौल है मा काल फीना काइलुन बैतन मिन अश्शेर हत्ता युअय्यद बिरूहिल कुदुस। मैं शुअराए किराम से गुजारिश करूंगा कि इस रिवायत को सुनने के बाद नऊज़ु बिल्लाह वो गुरूर में ना आ जाएं, मगर अपनी कदर देखें। न मौलवी को, न जाकिर को, न शायर को, न मातमी को, न रोज़ा खान को, किसी को गुरूर में नहीं आना, वरना इबादत ज़ाया हो जाती है। लौहे दिल पे लिख लीजिए इस फ़कीर से ये रिवायत आज तक किसी ने नहीं पढ़ी, बल्कि रिवायात जो पढ़ रहा हूँ इल्ला शज़्ज़ व नदर किसी ने नहीं पढ़ी। अल्हम्दुलिल्लाह पहली मर्तबा मैं भी पढ़ रहा हूँ। आपने इरशाद फरमाया हमारे हक में कोई शायर या जाकिर उस वक्त तक एक शेर लिखता, कहता नहीं, पढ़ता नहीं, मगर रूहुल कुदुस जिब्रील की ताईद उसके शामिल हाल होती है। जाकिरो, खतीबो, मुकर्रिरो, शायरो, मरसिया खानो, नौहा खानो, मातमियो, तूबा लकुम, तुम्हारे लिए इससे बड़ी बशारत क्या होगी कि एक शेर तुम्हारे मुंह से नहीं निकलता मगर उसकी ताईद होती है जो वही लाने वाला अमीन फरिश्ता है। इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं व इन्ना हुब्बना युसाक़ितु ज़ुनूब मिन बनी आदम कमा तुसाक़ितु रिहुल वरक़ मिनल शजर। ये भी बिहार की 44 में 23 नंबर सफ़े का नंबर 23 है। फरमाते हैं ये जाहिर है मजलिस हुसैन में मोहब्बत तो है तभी तो बंदा आता है, शिया न भी हो। इमाम हसन ने जब जुमला फरमाया उनसे कबल, इमाम हुसैन से कबल, फरमाते हमारी मोहब्बत गुनाहों को ऐसे झाड़ देती है, गिरा देती है, तोड़ देती है, जैसे आंधी दरख्तों से पत्तों को तोड़ देती है। अली वालों जब पत्ते दरख्तों से टूट जाएं, कोई साइंस आज तक दरियाफ्त नहीं हुई कि फिर दरख्तों पे लग जाएं। जब हुब्बे अहले बैत की वजह से गुनाह टूट गए, अब आपके दामन में दोबारा कयामत तक आ ही नहीं सकते। रहमल्लाहु शियतना खुलिकू मिन फाज़िल तीनतना वउजनू बिमाए विलायतना यफरहून लिफरहना व यहज़नून लिहुज़नना। शजरे तूबा जिल्द नंबर 1। अजीब शान से फरमाया, इमाम सादिक फरमाते हैं हमारे शियों पर अल्लाह की रहमत हो, वो हमारे बचे हुए खमीर से पैदा हुए हैं, हमारी विलायत की माजून से उनका खमीर और ज़मीर बना है।
تبھی تو ہماری خوشی میں خوشی کرتے ہیں، ہماری غمی میں غمی کرتے ہیں۔ امام سجاد فرماتے ہیں، اور یہ امام نے یزید کے دربار میں جملہ کہا، اللہ اکبر، کوئی وہاں مل گیا ہوگا، کہ بلغ شیعتی من السلام، جب سر امام مظلوم کربلا کا رکھا گیا سامنے یزید کے، اس وقت بابا کو رونے کی بجائے آپ کو سلام کہا ہے، کہا بلغ شیعتی من السلام وقل لهم ان ابی مات عطشانا فاذکروہ ومات غریبا فاندبوہ۔ دربار یزید میں عزاداری کا اعلان کر رہا ہے میرے مولا کا فرزند، فرماتے ہیں میرے شیعوں کو میرا سلام کہنا، ان سے کہنا میرا بابا پیاسا شہید ہوا، لہذا ذکر کرتے رہو میرے بابا کا، اور میرا بابا غریب مارا گیا، کوئی ساتھی نہ تھا، لہذا گریا کرو دھاڑے مار کے میرے بابا کے لیے روتے رہو۔ مستدرک الوسائل جلد نمبر 17 صفحہ نمبر 26، سعود قیال محمد نے فرمایا، فیض قلم صفحہ نمبر 50، فارسی کی ہے یہ، فرمایا ہے فارسی کی مگر روایت عربی میں لکھی ہے، نوحو علی الحسین نوح ثقلا علی ولدہا، اے ہمارے چاہنے والوں میرے جد حسین پہ ایسے نوحے پڑھو جس طرح بوڑھی ماں اپنے جوان بیٹے کی موت پہ پڑتی ہے۔ امام باقر ایک مجلس میں تھے، مجلس ختم ہوئی تو فرمایا، اعظم اللہ اجورنا بمصابنا بالحسین علیہ السلام وجعلنا وإياكم من الطالبین بثارہ ما ولی الامام المہدی من آل محمد علیہ السلام۔ رونے والوں سے کہا، اعظم اللہ اجورنا بنا بمصابنا بالحسین، اللہ ہمیں اجر دے حسین کی مصیبت منانے کا، اور تمہیں ہمارے چاہنے والوں اور حسین پہ رونے والوں، اللہ ہمارے بیٹے مہدی آل محمد کے پارکاب ہو کر ہمارے جد کا انتقام لینے کے قابل بنائے۔ عزاداری حسین انتقام حسین کا پیش خیمہ ہے۔ بس روایتیں مکمل ہو گئیں، اور اب میں آلموسٹ 14 روایتیں آ گئیں۔ آخری بات آج کی سن لے، یہ میرے شاگردوں نے بھی مجھ سے پوچھا کئی مرتبہ، اور میں ان کو بتاتا رہا ہوں، مگر صحیح مکمل روایت آج پڑھ رہا ہوں۔ یہ روایت ہے آیت اللہ العظمیٰ سید حسین بروجردی کی رحمت اللہ علیہ، یعنی ان کا واقعہ ہے۔ وہ لوگ جنہوں نے یہ واقعہ نقل کیا میرے اساتذہ، پیر مرد ہیں، بوڑھے ہیں، مگر ابھی زندہ ہیں، ہوا میں بات نہیں ہو رہی۔ البتہ میں یہ واقعہ ان سے نہیں، باقاعدہ پڑھ رہا ہوں جو حوزے کی کتب چھپی ہے عزاداری کے بارے میں۔ آج ہی میں نے پوری روایت لکھی ہے، وقت کوتاہ ہے، ورنہ آدھے گھنٹے کی یہ روایت ہے عربی کی پوری۔ میں خلاصہ بیان کر رہا ہوں۔ ایک روز آیت اللہ بروجردی درس خارج دینے کے لیے تشریف لائے، اور ممبر پہ آخری سیڑھی پہ جب جا کر بیٹھے تو ایسے ہی ذاکروں کی طرح، جیسے آپ جانتے ہیں سریکی میں ذاکر سر لگا کے پڑھتے ہیں، یا عربی میں روضہ خان فارسی میں پڑھتے ہیں، اسی طرح پڑھنا شروع کیا جس طرح آپ لوگ مجلس حسین پڑھتے ہیں، پڑھنا شروع کیا۔ لوگ حیران تو ہوئے، طلبا جب پڑھ چکے، رو چکے، رلا چکے، کہتے پوچھو میرے شاگردو آج میں نے یہ کیوں کیا؟ کہا بتائیے استاد محترم۔ کہا کل رات خواب دیکھا، قیامت بپا ہے، 14 کے 14 معصومین کو اللہ نے یہ عزت بخشی ہے
کہ لوگوں کو بلائیں، جنت میں داخل فرمائیں. آگے دروازے کھلے ہیں ان کے سامنے. کوئی حضور کے پاس جا رہا ہے، کوئی خاتون بی بی بطول کے پاس جا رہی ہے، کوئی مولا علی کے پاس جا رہا ہے. میں جب پہنچا تو میں نے پوچھا میں کہاں جاؤں؟ تو مجھے بتانے والوں نے بتایا کہ حسابوں کا عند صادق علیہ السلام. جاؤ، وہ امام جعفر صادق ہیں، وہاں جاؤ. وہاں پہنچا تو دیکھا شیخ مفید امتحان دے رہے تھے اور سوال ہو رہا تھا، آپ نے جو فلاں فتویٰ دیا روایت تو ضعیف تھی، کیوں دے دیا تھا؟ باریکیاں دیکھیں میرے بھائیوں بہنوں، آپ نے مذہب کو مذاق بنا رکھا ہے آج کل. باریکیاں دیکھیں. مفید جیسا پہاڑ جسے زمانے کا امام بھائی کہتا ہے، دوست کہتا ہے، قیامت کے دن اٹکا ہوا ہے، جنت میں نہیں جا پا رہا، کہ ایک فتویٰ کیوں دیا تھا؟ ضعیف سند تھی. ہم جو بے پرکی اڑا رہے ہیں صبح شام سوشل میڈیا پہ جھوٹ بکھیر رہے ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ بسم اللہ کر کے مولا علی قسیم النار والجنت ہمیں داخل بہشت کر دیں گے؟ برو جردی کہتے ہیں میں تو گھبرا سا گیا، کیسے ہوگا؟ ابھی تو مفید پھنسے ہوئے ہیں، ہمارا کیا بنے گا؟ تو دیکھتے ہیں، میں نے سامنے دیکھا، فرماتے ہیں کہ امام حسین کھڑے تھے، اور وہاں کیا دیکھتا ہوں، وہ اشارہ فرماتے ہیں، کبھی اشارہ بھی نہیں کرتے. وہاں سے تو کوئی پوچھ گچھ ہی نہیں ہے. پوری روایت بعد میں کبھی بیان کروں گا. چلے جا رہے ہیں، میں بھی قریب پہنچا، سلام عرض کیا خدمت میں. امام نے بھی یہی فرمایا، حسابوں کا عند صادق، تیرا حساب تو امام صادق کے پاس ہے. میں نے عرض کیا کہ سرکار وہاں تو بڑی دیر لگ رہی ہے، میں چاہتا ہوں کہ آپ کے ذریعے چلا جاؤں، کیونکہ یہاں تو جلدی جلدی لوگ جا رہے ہیں. اب جو امام نے کہا وہ سن لیں اور بس اجازت دے دیں. امام نے فرمایا من یدخل من بابی، اے برو جردی تجھے پتا ہے میرے دروازے سے کون داخل ہو سکتا ہے؟ باب الحسین سے خدامی فی المجالس، جو میری مجلسوں میں نوکر بن کے خدمت کرتے ہو. یہ نوابوں کے لیے ہے، یہ جو امریکہ کے نواب ہیں، یہ جو نخرے والے ہیں، یہ جو پیسے والے ہیں، ملینرز بلینرز فلاں ڈھمکاں، یہ ان کے لیے ہے. میرے دروازے سے تو وہ جائے گا برو جردی خدامی فی المجالس، جو میری مجالس میں نوکر ہوگا. کیا کرے گا؟ السقائین للماء فی المجالس، اس دروازے سے تو وہ جائے گا جو میری مجالس میں میرے عزاداروں کو پانی پلاتا ہوگا. اللہ اکبر، اللہ اکبر، ماشاء اللہ ماشاء اللہ. فی المجالس، وہ جو قرائین العذاب، وہ جو عذاب پڑھتے ہوں گے وہ جائیں گے اس دروازے سے. الذین یقیمون مجالسا للعذاب، یہ دروازہ میں نے اللہ سے بانیان مجالس حسین کے لیے لیا ہے. اور جو میرے شاعر کا خیال رکھتے ہیں، بس مجلس تمام ہو گئی. استاذ الاساتذہ برو جردی نے سوال کیا اپنے شاگردوں سے،
हल कराता वलौ बैतन, बेटा, यूं इशारा किया। हम भी जब बड़े मजमे में पढ़ाते यूं ही करते थे, इशारा एक को किया। बेटा ये बता, तूने कभी हुसैन की मजलिस में एक शेर पढ़ा है? अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, सुबहान अल्लाह। हल दफाता वलो फिलसन वाहिदन, क्या हुसैन की मजलिस के लिए, अजादारी के लिए एक फिल्स, वो इराकी फिल्स जो होता है, एक टेडी पैसा खर्च किया है? पैनी कह लें, सेंट कह लें, मातम गरीब करबला में, ये जुमला भी यही उस्ताद और असातिज़ा ने फरमाया, फी मातम गरीब करबला, गरीब करबला के मातम में कभी एक टेडी पैसा खर्च किया है? अल्लाह अकबर। हल कद्दम तल मा वसक़ैतल मोमिनीन फी मजलिसिल हुसैन, बेटा, तूने मजलिस हुसैन में मोमिनों को कभी पानी पिलाया है? अल्लाह अकबर। हल जमाता ववज़अता अश्शाय, क्या तूने कभी चाय तकसीम की है? व जमाहा, बर्तन इकट्ठे किए हैं चाय वाले, फी फिल मातमिल हुसैनी, हुसैन के मातमियों के लिए? अल्लाह अकबर। बस वक्त तमाम हुआ अजीजों, ये भी मुकम्मल नहीं, इजाज़त चाहता हूँ, अजान का वक्त हो रहा है, रोज़ा भी है, ये रोज़े बड़े रिकमेंडेड हैं ज़िलहज के। आज तो खैर बिल्कुल ही पता नहीं चला, कभी कभी जब मुझे प्यास लगती है तो मुझे अली असगर की प्यास याद आती, कभी कभी जब भूख लगती है तो मुझे करबला वालों की भूख नजर आती। ये देखिए एसी भी चल रहा है, अल्लाह जज़ाए खैर दे हुसैन रज़ा सल्लमहू और मौलाना अली रज़ा सल्लमहू को, बड़ा बड़ा ख़ास ख्याल रख रहे हैं, और घर वाले भी, बच्चियाँ भी, सब अल्लाह ताला जिंदा और सलामत रखे। पंखा भी चल रहा है, एसी भी चल रहा है, फिर भी आप देख रहे हैं मैंने ये पसीना साफ कर रहा हूँ। मैं कभी कभी सोचता हूँ कि हम एसी में, पंखे में थोड़ी सी गुफ्तगू करें तो हमें पसीना आ जाता है। गरीब ज़हरा ने वो खुतबे कैसे दिए हों, आखिरी नमाज कैसे पढ़ी होगी, और करबला वालों ने आखिरी जंगें कैसे लड़ी होंगी। वो जो आहनी ज़िरह थी, उनके बावजूद, और आहनी तलवारों को कैसे पकड़ा होगा। मैंने तो एक रिवायत देखी है कि एक दफ़ा किसी ने इमाम सज्जाद की खिदमत में बकरे का गोश्त पेश किया। इमाम ने फरमाया, जब से मैंने अपने बाबा को ज़बह होते देखा है, मैंने बकरे का गोश्त खाना छोड़ दिया। मेरे अजीज़ों, मेरे बुजुर्गों, अल्लाह आपको अजर दे, जज़ा दे, अल्लाह आपको इमाम हुसैन के अज़ादारों में शुमार फरमाए, इमाम हुसैन पर बुका करने वालों में अल्लाह आपको शुमार फरमाए। आज की जो मजलिस साहब ने 10वीं और आखिरी, फ़िलहाल ये अशरा मुकम्मल हुआ, अगली थर्सडे से इंशाल्लाह नया उन्वान शुरू होगा। ये जो आपने अब तक 10 मजालिस सुनी है, ख़ुद भी बार बार देखें, सुने, देखी भी हैं आपने, लोगों को भी बताएं, जो गाफिल हैं उनकी आँखों से गफलत के पर्दे हटाएं, अपने रिश्तेदारों को तोहफे में भेजें, और इमाम हुसैन की मजालिस में खिदमत को आर न समझें। मैंने अपनी आँखों से मराजे किराम को अज़ादारों की जूतियों के बोसे लेते हुए देखा है। मराजे तभी तो पूछते हैं, कोई खिदमत तूने कभी मातम की है? कोई खिदमत तूने गस्लिल कवाब, अल्लाह अकबर, क्या तूने कभी वो बर्तन धोए हैं जिन बर्तनों में इमाम हुसैन के मातमियों ने पानी पिया हो?
یا نیاز کھائی ہو. ماتم و وحید کربلا، اس وحید و غریب کربلا کا ماتم. پھر آقا نے فرمایا تھا ام انک تحرم نفسک من کل ذالک، بیٹا اگر آج تک تو محروم رہا ہے غریب حسین کے عزاداروں کی خدمت سے، تو آج کے بعد حسین کا عزادار بن، ذاکر بن، خطیب بن، نوحہ خان بن، جھاڑو دینے والا بن، نیاز پکانے والا بن، برتن دھونے والا بن، سبیل غازی پلانے والا بن، کوئی خدمت کر، کیونکہ میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ جہاں سے بلا روک ٹوک پوری انسانیت جنت میں جا رہی تھی، وہ دروازہ تھا جسے حسین ابن علی نے اپنی قربانی کے ساتھ اللہ سے اپنے عزاداروں، اپنے ماتمیوں کے لیے حاصل فرمایا. یا محمود بحق محمد، یا اعلی بحق علی، یا فاطر بحق فاطمہ، یا محسن بحق الحسن، یا قدیم الاحسان بحق الحسین وذریت الحسین. آج کی مجلس کا ثواب یا اللہ امام حسین علیہ السلام کے صدقے میں مرحومہ و مغفورہ سیدہ کنیز فاطمہ بنت اولاد حسین شاہ کو ایصال فرما. حاجی عباس رضا شاہ رضوی کے والدین شریفین اور ان کی بہوؤں اور ان کے دیگر اعزہ و اقربا بھاوج کے دیگر جمی مرحومین مرحومات کو ایصال فرما. جتنے بھی مومنین مومنات اس وقت دیکھ سن رہے ہیں، جنہوں نے پڑھا ہے، میں پوری مجلس سن رہا تھا، کبھی میں نے نخرہ نہیں کیا. امام حسین اس بات کے گواہ ہے. میری ماں نے مجھے کہا تھا کہ بیٹا مجلس حسین چھوڑ کے کبھی نہیں جانا. الحمدللہ پوری، جب سے علی نے پڑھا، نور نے پڑھا، آغا نے پڑھا، ہمارے ذکی رضا صاحب نے پڑھا، ہمارے مہدی صاحب نے پڑھا، سب کو بحمدللہ، انیس صاحب کو، سب کو سنتا رہا ہوں. آپ سے بھی یہی درخواست کروں گا مجلس حسین کے لیے نخرے نہ کریں، مختصر رکھ لیں، مجلس چھوڑ کے جانا نہیں چاہیے، اس سے بی بی پاک ناراض ہوتی ہے. یا اللہ ہم سب کو عزاداران مظلوم کربلا میں سے محشور فرمانا، امام کے ظہور میں تعجیل فرما. ربنا وتقبل دعا. کیسی رہی آقا؟